إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. محترم حضرات، آج درس کے لیے دسویں پارے سے جس آیت کا انتخاب کیا گیا، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور خود اللہ رب العالمین کی اطاعت کا کیا مطلب ہے، اطاعت کا کیا تصور ایک مومن کو ہونا چاہیے، اللہ رب العالمین اور اللہ کے رسول سے محبت کا کیا نقطۂ نظر ایک مومن کے اندر ہونا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں وضاحت کرتے ہوئے کہا، قل، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے، ان کان آباؤکم، گرچہ کہ تمہارے باپ ہوں، والدین ہو، و ابناؤکم، یا تمہاری اولاد ہو، و اخوانکم، یا تمہارے بھائی بہن ہو، و ازواجکم، یا تمہاری بیویاں ہو یا بیویوں کے لیے شوہر ہو، و عشیرتکم، یا تمہارے گھر والے ہوں، خاندان والے ہوں، و اموال اقترفتموها، یا وہ مال، وہ پیسہ، وہ دولت جسے تم نے کمایا ہو، ومساکن ترضونها، یا وہ گھر جس کو تم بڑے پسند کرتے ہو، بڑے خواہشات سے، بڑے ارمانوں سے تم نے اس کو تعمیر کیا ہے، بنایا ہے، سجایا ہے، اور ویسے ہی وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا، یا ایسی تجارت جس کے گھاٹے سے، جس کے نقصان سے تمہیں ڈر لاحق ہے، ہمیشہ اپنی تجارت کو بڑھانے، اپنے تجارت اور کاروبار کی حفاظت کرنے کی فکر ہوتی ہے اور اس کے نقصان اور گھاٹے کا تمہیں ڈر لاحق ہوتا ہے، یہ تمام چیزیں، چاہے ماں باپ ہو، چاہے اولاد ہو، چاہے بھائی بہن ہو، چاہے میاں بیوی ہو، چاہے گھر والے ہو یا رشتہ دار ہو، یا مال ہو جس کو بڑی محنت سے کمایا جاتا ہے، یا تجارت و کاروبار ہو جس کے گھاٹے اور نقصان کا انسان کو ڈر لاحق ہوتا ہے، یا گھر ہو جو انسان بڑی ارمانوں کے ساتھ بناتا ہے، احب الیکم من اللہ ورسولی و جہاد فی سبیلی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اگر یہ تمام چیزیں انسان کو اگر اللہ سے اور رسول سے اور اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے زیادہ پسندیدہ ہیں، تو فتربصوا حتی یأتی اللہ بأمری، انتظار کر لو یہاں تک کہ اللہ کا فیصلہ آ جائے، اللہ کا عذاب آ جائے، واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ تبارک و تعالی فاسق و فاجر کو کبھی رہنمائی نہیں کرتا، ہدایت نہیں دیتا ہے. تو لہٰذا اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے انسان سے متعلق جتنی چیزیں ہیں، جتنے لوگ ہیں، جتنی چیزوں کو وہ پسند کرتا ہے، جتنی چیزوں میں انسان کی تگ و دو اور محنت ہوتی ہے، سب کو ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے رکھ دیا. اس کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے تین چیزیں رکھیں، ایک اللہ کی اطاعت، ایک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور محبت، اور تیسرا اللہ کے راستے میں جہاد کرنا، محنت کرنا. اگر یہ تین چیزیں ایک طرف، یہ تمام چیزوں کی محبت ایک طرف، اگر یہ تمام چیزوں کی محبت ان تین چیزوں پر غالب آ جاتی ہے، اللہ کی محبت پر، پیارے نبی کی محبت پر، اور اسی کے ساتھ ساتھ جہاد کی محبت پر اگر غالب آ جائے، تو اللہ کے عذاب کا انتظار کر لو، اللہ تعالیٰ کبھی فاسق و فاجر کی رہنمائی نہیں کرتا ہے. آپ دیکھیں کہ اگر ہم مومن ہونے کی حیثیت سے، ہمیں ایمان والے ہونے کی حیثیت سے ہمیں یہ تعلیم دی گئی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تمام چیزوں سے بڑھ کر ہمارے اندر ہونا چاہیے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ راستے میں چل رہے تھے، کہا اے اللہ کے نبی، مجھے تمام چیزوں سے آپ محبوب ہیں، تمام چیزوں کے مقابلے میں میں آپ کو سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں، چاہتا ہوں، سوائے میری جان کے. اللہ کے نبی نے کہا اے عمر،
عمر تمہاری بات تو بڑی اچھی تھی لیکن تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا، اے عمر تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سنتے ہی حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، اے اللہ کے نبی، اب میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ مجھے آپ میرے اولاد، میرے بیوی بچے میری جان سے بھی زیادہ محبوب ہیں، میری جان سے زیادہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں۔ پیارے نبی نے کہا، الان یا عمر، اے عمر اب تمہارا ایمان مکمل ہوا۔ تو لہٰذا ایمان کی تکمیل اور ایمان کے کمال کی یہ پہچان ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تمام چیزوں سے بڑھ کر ہو، تمام لوگوں سے زیادہ ہو۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے کہا کہ جہاں اللہ کے نبی کی اطاعت ہوتی ہے وہیں اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہوتی ہے۔ وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جو اللہ کے نبی کی اطاعت کرتا ہے گویا کہ حقیقی معنوں میں اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ اللہ کے نبی کی اطاعت کرنے کا مطلب کیا ہے کہ اللہ کے نبی کا جب کوئی فیصلہ آ جائے، اللہ کے نبی کی جب کوئی بات آ جائے، پیارے نبی کی جب کوئی حدیث آ جائے، اللہ کے نبی کا جب کوئی کلام آ جائے، اس کے آنے کے بعد کسی اور چیز کا انتظار نہ ہو، اس کو تسلیم کرنے میں ذرا برابر بھی جھجک نہ ہو، ذرا برابر بھی پسو پیش اور تردد کا شکار نہ ہو۔ پیارے نبی کی بات بتا دی گئی، اللہ کے نبی کا نام کہہ کر کوئی بات پیش کر دی گئی تو بغیر کسی جھجک کے فوراً اس بات کو تسلیم کر لینا، یہ کمال ایمان کی پہچان ہے۔ اگر اللہ کے نبی کی بات آنے کے بعد انسان کو ذرا برابر بھی جھجک ہو، تردد کا شکار ہو آدمی، تو اس کا ایمان سوالیہ نشان ہے، اسلام سوالیہ نشان ہے اللہ کے نبی کی بات۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم۔ اے پیغمبر، آپ کے رب کی قسم، اللہ تعالیٰ نے اپنی قسم کھاتے ہوئے کہا، اے پیغمبر آپ کے رب کی قسم، جب تک تمام معاملات میں آپ کو فیصل نہ مان لیں، تمام معاملات میں آپ کے معاملے کو، آپ کی بات کو آخری بات تسلیم نہ کر لیں، آپ کے حکم کو آخری حکم تسلیم نہ کر لیں، اس وقت تک یہ ایمان والے نہیں ہو سکتے، اس وقت تک یہ مومن نہیں ہو سکتے۔ اسی لیے اللہ کے نبی کی احادیث پر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر بدرج اولا عمل ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی کی بات آنے کے بعد انسان کو کسی طرح کا اختیار نہیں۔ اللہ نے کہا کہ جیسے اللہ اور اس کے رسول کی بات آ جائے، اَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ، کہ ایسا کوئی معاملہ نہیں کہ اہل ایمان کو اس میں اختیار دیا جا سکتا ہے کہ یہ اللہ کی بات ہے، چاہے تو عمل کرو چاہے تو چھوڑو، یہ اللہ کے رسول کی بات ہے، چاہے تو عمل کرو چاہے تو چھوڑو۔ اہل ایمان کو اس میں ذرا برابر بھی اختیار نہیں، اہل ایمان کو اس میں ذرا برابر بھی چھوٹ نہیں۔ اللہ اور اس کے رسول کی بات آنے کے بعد فوراً تسلیم کرنا، کسی شخصیت کو سامنے نہ رکھنا، کسی آدمی کی بات کا انتظار نہ کرنا، یہ کمال ایمان کی پہچان ہے۔ اس وقت تک آدمی کا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا ہے۔ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جہاں اطاعت ہوتی ہے، ہر معاملے میں اللہ کے نبی کی بات قول فیصل مانی جائے، ہر معاملے میں پیارے نبی کی اطاعت کی جائے، ایسے لوگوں کا حشر کل روز قیامت انبیاء کے ساتھ ہوگا، صدیقین کے ساتھ ہوگا، شہداء کے ساتھ ہوگا، نیک لوگوں کے ساتھ ہوگا۔ اللہ رب العالمین نے کہا، من یطع اللہ والرسول فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا۔ جو اللہ کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں، ہر معاملے میں اللہ کے رسول کی بات کو تسلیم کرتے ہیں، مانتے ہیں، کل روز قیامت ان کا حشر ایسے لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ تعالیٰ کا انعام ہوا ہے، وہ انبیاء ہیں، وہ شہداء ہیں، وہ نیک لوگ ہیں۔ اللہ نے کہا جن کو ایسے لوگوں کی صحبت مل جائے کل روز قیامت، وہ کیا ہی بہترین صحبت ہوگی، وہ کیا ہی بہترین دوستی ہوگی۔ ہاں وہیں اللہ کے نبی کی خلاف ورزی ہو، اللہ کے نبی کی بات نہ مانی جائے، اللہ کے نبی کی ایک بات نہ ماننے کا اثر کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا، کہ میری امت پوری کی پوری جنت میں داخل ہونے والی ہے سوائے اس شخص کے جو انکار کرے۔ صحابہ تعجب سے پوچھنے لگے، صحابہ اکرام تعجب سے پوچھنے لگے، ومن ابا یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی آخر کون انکار کرے گا جنت میں جانے سے، آخر کون انکار کرے گا جنت میں جانے سے؟ آپ کہتے ہیں میری پوری امت جنت میں جائے گی سوائے اس شخص کے جو انکار کرے، آخر وہ کون سا شخص ہوگا جو جنت میں جانے سے انکار کرے؟ اللہ کے نبی نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، من یطع الرسول من اطاعنی دخل الجنہ، جو میری اطاعت کرے گا وہ جنت میں جائے گا، من عصانی فقد عبا، جو میری نافرمانی کرے گا، میری بات آنے کے بعد بھی ٹھکرا دے گا، میری بات
بات آنے کے بعد بھی تسلیم کرنے سے رہ جائے گا، میری نافرمانی کرے گا، میری بات کا انکار کر دے گا، فقد ابا، یہی وہ شخص ہے جس نے جنت میں جانے سے انکار کیا۔ تو لہٰذا جنت میں جانا ایسے شخص کے لیے رکاوٹ بن جائے گی اگر پیارے نبی کی بات آنے کے بعد کسی اور بات کا انتظار رہے۔ صحابہ اکرام، غزوہ احد کا واقعہ تو بڑا مشہور ہے کہ احد کے موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک پہاڑ پر عبداللہ بن جبیر رضی اللہ عنہ کی قیادت میں 50 صحابہ تیر انداز کو وہاں مقرر کر کے یہ کہتے ہوئے گئے کہ جنگ گرچہ کہ ہم جیت ہی جائیں، جنگ گرچہ کہ مسلمان فتح یاب ہو جائیں، گرچہ کہ مسلمان مال غنیمت لوٹنے لگ جائیں، ایسی صورت میں بھی تم ہرگز وہاں سے اتر کر نہ آنا۔ اللہ کے نبی کی ایک بات کی خلاف ورزی کا نتیجہ تھا کہ صحابہ اکرام نے دیکھا کہ صحابہ اکرام جنگ جیت چکے ہیں، مسلمان جنگ جیت چکے ہیں، مسلمان مال غنیمت حاصل کر رہے ہیں، وہ 50 صحابہ اکرام پیارے نبی کی ایک بات کا انکار کرتے ہوئے کہ اللہ کے نبی نے وہاں سے آنے سے روک دیا تھا، منع کر دیا تھا، 45 صحابہ اکرام وہاں سے اتر کر آ جاتے ہیں۔ یہی سبب بنتا ہے کہ کافر پیچھے سے حملہ کر کے مسلمانوں کو شکست دے دیتے ہیں، جیتی ہوئی جنگ ہاتھ سے نکل جاتی ہے، جیتی ہوئی جنگ ہاتھ سے نکل جاتی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت شہید ہو جاتے ہیں، آپ کے دانت ٹوٹ جاتے ہیں، 70 صحابہ اکرام شہید ہو جاتے ہیں، ایک حکم کی خلاف ورزی کا نتیجہ تھا، ایک بات کی خلاف ورزی کا نتیجہ تھا کہ جیتی ہوئی جنگ ہاتھ سے نکل گئی، جان بچا کر اللہ رب العالمین کی راہ میں جان جھونک کر جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے لیے لڑا تھا، اللہ تعالیٰ کے لیے اللہ کے رسول کو جتایا تھا، اسلام کا غلبہ ہوا تھا، وہاں بھی ایسے 70 صحابہ اکرام کی جان چلی گئی، ایک نقصان، ایک حکم کی خلاف ورزی کا نتیجہ تھا۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور موقع پر، حجت الوداع کے موقع پر، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ توڑ کر صحابہ اکرام کو حکم دیا سب کے سب روزہ توڑ دیں، سب کے سب روزہ چھوڑ کر پانی پی لیں، اللہ کے نبی نے پانی پیتے ہوئے سب کے سب روزہ چھوڑ کر پانی پی لیں، اللہ کے نبی کا یہ حکم انکار کرتے ہوئے، نہ مانتے ہوئے صحابہ اکرام روزے کی حالت میں باقی رہے۔ یہ حکم کی خلاف ورزی نہ تھی، یہ حکم کی خلاف ورزی نہ تھی، صحابہ اکرام بس یہ چاہتے تھے آج ہم روزے سے ہیں، ہمارا روزہ مکمل کر لیا جائے، ہمارے اندر طاقت ہے، سکت ہے، ہم روزہ مکمل کر سکتے ہیں۔ صحابہ اکرام بس اتنا چاہتے تھے کہ روزہ مکمل ہو جائے، یہ پیارے نبی کی کوئی خلاف ورزی نہ تھی۔ اللہ کے نبی کو خبر پہنچی، اے اللہ کے نبی، بعض صحابہ اکرام ایسے ہیں جنہوں نے روزہ نہیں چھوڑا ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا اولئک العصات، یہ لوگ بڑے نافرمان ہیں، یہ لوگ میرے نافرمان ہیں، میرے کہنے کے باوجود انہوں نے روزہ نہیں چھوڑا، یہ لوگ میرے نافرمان ہیں۔ پیارے نبی بڑے پریشانی کی حالت میں اپنے خیمے میں آئے، ام سلمہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا اے اللہ کے نبی آخر کیا پریشانی ہے، کہا کہ میرے حکم دینے کے باوجود صحابہ روزہ نہیں چھوڑ رہے ہیں، میرے کہنے کے باوجود صحابہ روزہ نہیں چھوڑ رہے ہیں۔ ام سلمہ رضی اللہ عنہ نے کہا اے اللہ کے نبی، جائیے آپ باہر جا کر اونٹ پر سوار ہو کر سب کے آگے اپنا روزہ چھوڑیے، سب کے آگے آپ پانی اٹھا کر پیجیے، بعد دیکھیے کہ کون آپ کے حکم کی خلاف ورزی کرتا ہے۔ ایسے ہی ہوا، اللہ کے نبی باہر آئے، اونٹ پر سوار ہو کر سب کے آنکھوں کے آگے پانی پینے لگے روزہ چھوڑتے ہوئے، یہ دیکھ کر سارے صحابہ اکرام اپنا روزہ چھوڑ کر پانی پینے لگے، بس وقتی طور پر، ایک حد تک بڑا تذبذب تھا، صرف تذبذب کے شکار تھے، طاقت کے بل بوتے پر، قوت کے بل بوتے پر روزہ رکھنا چاہتے تھے، سکت کے بل بوتے پر روزہ مکمل کرنا چاہتے تھے، کوئی نافرمانی نہیں، روزہ رکھنا یہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہوتا ہے، جبکہ پیارے نبی نے کہا یہ اللہ کی راہ میں ایک روزہ رکھنا یہ دنیا و ما فیہا سے زیادہ بہتر ہے۔ وہاں روزے کا اہتمام تھا، وہاں بھی اللہ کے نبی کی خلاف ورزی کرنے کا نتیجہ ہے کہ اللہ کے نبی نے کہا اولئک العصات، یہ سب کے سب نافرمان ہیں، یہ سب کے سب نافرمان ہیں۔ اسی لیے ایک مرتبہ ابو سعید رضی اللہ عنہ نماز پڑھ رہے تھے، پیارے نبی نے آواز دی اے ابو سعید، حضرت ابو سعید نماز میں تھے، جواب نہیں دیے، پھر اللہ کے نبی نے آواز دی، آپ نے جواب نہیں دیا، جیسے ہی نماز ختم کر کے پیارے نبی کے پاس آئے، کہا اے ابو سعید، میں نے تم کو آواز نہیں دی تھی، کیا میں نے تم کو پکارا نہیں تھا؟ کہا اللہ کے نبی، میں نماز میں تھا، میں نماز پڑھ رہا تھا، نماز جیسی عبادت وہاں ادا ہو رہی تھی،
نماز جیسی عبادت کو وہ انجام دے رہے تھے. اللہ کے نبی نے کہا اے ابو سعید الم تسمع قول اللہ عز و جل, کیا تم نے اللہ کے اللہ رب العالمین کی وہ بات نہیں سنی ہے, استجیبوا للہ والرسول اذا دعاکم, کہ جب بھی اللہ اور اس کے رسول پکاریں تو فوراً لبیک کہو, جب بھی اللہ اور اس کے رسول پکاریں تو فوراً لپک کر آ جاؤ. نماز جیسی عبادت کرتے ہوئے بھی انہوں نے یہی عذر پیش کیا, اللہ کے نبی میں نماز میں تھا. پیارے نبی نے کہا جب میری بات آ جائے میری پکار آ جائے تو نماز چھوڑ کر بھی فوراً حاضر ہو جانا. تو اللہ کے نبی کی بات جب اس حد تک قبول کی جائے, اس اعتبار سے تسلیم ہو اور اس اعتبار سے اللہ کے نبی سے محبت ہو, وہی شخص کامل ایمان والا کہلا سکتا ہے, وہی شخص مومن کہلا سکتا ہے. اگر ذرا برابر بھی جھجک ہو اللہ کے نبی کی ایک بات مانے, ایک بات کا انکار کر دے, جو بات اپنی عقل میں اترے, جو بات اپنے آپ کو فائدہ لگے وہ بات مانے اور باقی باتیں اللہ کے نبی کی انکار کر دیں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ساتھ کھلواڑ رہا, اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کے ساتھ کھلواڑ رہا, کیونکہ اللہ کے نبی کی اطاعت ہی واقعی معنوں میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہے. من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول کی اطاعت کی واقعی معنی میں اس نے اللہ کی اطاعت کی. تو لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں زندگی کے ہر شعبے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور آپ سے محبت کرنے کی توفیق نصیب کرے. اللہم آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.